अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक इंतहाई अहम है और वो है इस्लामोफोबिया। आज हम बात करने जा रहे हैं कि इस्लामोफोबिया बेसिकली है क्या, इसकी डेफिनेशन क्या है और इसका मीनिंग क्या है। और इस हवाले से जो पेशरफ्त हुई हैं कि 15 मार्च का जो दिन मनाया जाता है, जो रिसेंटली गुजरा है इस्लामोफोबिया के नाम से, टू कम्बेट टू कर्टेल इस्लामोफोबिया, वो क्या था और पाकिस्तान के हवाले से इस्लामी वर्ल्ड के हवाले से इसके हवाले से क्या पेशरफ्त आती रहती हैं इस्लामोफोबिया के ऊपर, और इस्लामोफोबिया की बेसिक वजह क्या बनी थी कि इस्लामोफोबिया इतना बड़ा क्यों इशू बन गया दुनिया के अंदर, और कुछ ऐसे इवेंट्स जिन्होंने इस्लामोफोबिया के हवाले से मुसलमानों की दिल आज़ारी भी की, और इमरान खान का क्या किरदार रहा इस्लामोफोबिया के इस टॉपिक के हवाले से। और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो इमरान खान है, उन्होंने 15 मार्च को टू कम्बेट इस्लामोफोबिया के दिन से मंजूर भी करवाया यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन से। तो इसके ऊपर आज के मेरी टॉपिक है। मेरा नाम है यूनुस भट्टू और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो जी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा। आज का टॉपिक बड़ा अहम है जी। तो बात करते हैं इस्लामोफोबिया। इस्लामोफोबिया का अगर हम बताते खुद नाम देखें कि इटसेल्फ इसका मीनिंग क्या है, तो ये दो वर्ड से मिलकर बना है, इस्लाम एंड फोबिया। इस्लाम क्या है? इस्लाम वो रिलीजन है जो मुसलमानों जिसको मुसलमान मानते हैं, जो बिलीवर ऑफ इस्लाम है, जो मुसलमान है, जो आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाते हैं, उनको मुसलमान कहा जाता है। और फोबिया का मीनिंग क्या है? फोबिया होता है डर, खौफ, किसी भी चीज़ को लेकर डर होना, किसी भी चीज़ को लेकर खौफ होना, जिसे हम प्रेजुडिस भी कहते हैं, जिसे हम फियर ऑफ भी कहते हैं। ये फियर डिफरेंट तरह का भी हो सकता है। बाज़ औक़ात लोगों को पानी से डर लगता है, समंदर में जाने से डर लगता है, बाज़ लोगों को अंधेरे में चलने से डर लगता है, और बाज़ लोगों को एग्ज़ाम में बैठने से डर लगता है। ये डर डिफरेंट तरह का हो सकता है, इसे हम कहते हैं फोबिया। ये एक लैटिन वर्ड है फोबिया। जब भी किसी को डर होता है, किसी को हाइट फोबिया होता है, तो लोग कहते हैं इसे हाइट फोबिया, इसे ऊंचाई से डर लगता है। तो ये इसीलिए इस्लामिक फोबिया, इस्लामोफोबिया मतलब इस्लाम से जो वेस्ट को डर लगता है, उन्होंने एक अपनी खुद की डेफिनेशन बनाई। उन्होंने मुसलमानों के बारे में अपना खुद का पर्सपेक्टिव बनाया, और उन्होंने ये एक एजेंडा, ये एक प्रोपागेंडा शुरू कर दिया कि जो इस्लाम है नौज़बिल्लाह वो एक अग्रेसिव दीन है, वो एक अग्रेसिव रिलीजन है, और उसके मानने वाले जो मुसलमान हैं वो भी अग्रेसिव है। अग्रेसिव मतलब जंगजू हैं, लड़ने वाले हैं, बात पे अगर कोई छोटी मोटी बात हो जाए तो मारने पे उतर आते हैं। तो इसके पहले हम देख लेते हैं कि ऑक्सफोर्ड के मुताबिक डेफिनेशन क्या है। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के मुताबिक सबसे पहले देख लेते हैं डेफिनेशन। अकॉर्डिंग टू ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी, इस्लामोफोबिया इज़ डिसलाइक ऑफ और या फिर प्रेजुडिस अगेंस्ट इस्लाम और मुस्लिम, एस्पेशली एज अ पोलिटिकल फोर्स। तो ये एक पोलिटिकल मूवमेंट है जिसके अंदर मुसलमानों को, इस्लाम को एक गलत तरीके से पोर्ट्रे किया जाता है, और मुसलमानों को अग्रेसिव दिखाया जाता है, और मुसलमानों के हवाले से एक खौफ पैदा किया जाता है लोगों के अंदर। तो ऐसे कौन से इवेंट थे माजी के अंदर? तो बहुत सारे, माजी दूर के अंदर, या फिर जिसे हम कहते हैं फार पास्ट के अंदर, बहुत सारे ऐसे वजूहात जो वेस्ट खुद से देता है कि जिनकी वजह से इस्लामोफोबिया एक इशू है, रियल इशू है वेस्ट के मुताबिक। वो हो सकते हैं, अब तारिक बिन ज़ियाद ने जब स्पेन फ़तह किया तो उनके माइंड में था कि जी मुसलमान तो बड़े जंगजू हैं, बड़े बैटल फील्ड के अंदर लड़ने वाले हैं। और उसके बाद जी ईरानियन रेवोल्यूशन आया। अभी अगर हम रीसेंट की बात करें, रीसेंट पास्ट की, माजी करीब की बात करें, तो उसके अंदर जी ईरानियन जब रेवोल्यूशन आया 1979 के अंदर, जब पहले एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट थी, एक सोशलाइज्ड गवर्नमेंट थी, उसके बाद जब इस्लामिक गवर्नमेंट उधर आई तो उन्होंने आकर उनके लिबास की पाबंदी लगाई, फीमेल्स की रिस्ट्रिक्शन लगाई। तो वेस्ट के अंदर एक ऐसा डर सा गया कि जो मुसलमानों की हुकूमत होगी, या फिर जो मुसलमान हैं ये बड़े अग्रेसिव हैं और बड़े सेल्फ सेंट्रिक हैं, और ये मतलब कम्युनिटी के अंदर इंटीग्रेशन नहीं चाहते। नंबर 2 पर जब सोवियत अफ़गान वार हुई, जब सोवियत यूनियन ने इन्वेड किया अफ़गानिस्तान को 1979 के अंदर, और 1989 के अंदर वापस गए, तो अमेरिका जो खुद इटसेल्फ पाकिस्तान के अंदर और अफ़गानिस्तान के अंदर फंडिंग करता रहा मुजाहिदीन को, और उनको फ्रीडम फाइटर के नाम से उनको प्रेज़ करता रहा, उनकी तारीफ़ें करता रहा। और जब उन्होंने सोवियत यूनियन को मार भगाया, और जब सोवियत यूनियन वहाँ से भाग गया, तो उसके बाद वही अमेरिका ने क्या किया, उन्हीं मुजाहिदीन को, उन्हीं फ्रीडम फाइटर को मुजाहिदीन के लेबल लगाना शुरू कर दिए कि ये मुजाहिदीन है, ये मुआशरे के लिए सही नहीं है, ये जंगजू हैं, ये टेररिस्ट हैं। तो जो सोवियत अफ़गान वार है, ये भी एक उनके वेस्टर्न पर्सपेक्टिव के अंदर उनका जो ख़ुद का एक
فضول خیال ہے اس کے اندر ایک اضافہ کرتا ہے۔ اس کے بعد یہ گلف وار 1990 کے اندر جو ہوئی 1990 سے لے کے 1991 تک، اس کے بعد جو اس حوالے سے مین چیز ہے وہ ہے 9/11 کا واقعہ ہونا۔ 9/11 جو سن 2001 کے اندر ہونے والا انسیڈنٹ تھا، جب کچھ ہوائی جہاز جو ہے ہائی جیک کیے گئے۔ وہ کون تھے لوگ؟ اور انہوں نے جب جا کر مختلف بلڈنگ جو امریکہ کے اندر ہیں ان کے اندر جو جیسے ان کا ورلڈ ٹریڈ سینٹر تھا اس کے اندر مارا، تو اس حوالے سے اس کے بعد ان کے اندر ویسٹرن کے اندر ایک یہ بلیف گیا کہ مسلمان جو اگریسو ہے، حالانکہ اسلام کے اندر مسلمانوں کے اندر ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اب دیکھیں ایسے لوگ جو ٹیررسٹ ہیں وہ کہاں نہیں پائے جاتے؟ وہ ہندوؤں میں بھی پائے جاتے ہیں، عیسائیوں میں بھی پائے جاتے ہیں، کرسچن میں پائے جاتے ہیں، جوز میں پائے جاتے ہیں۔ اب ان کی ایگزامپل میں دیتا ہوں۔ سب سے پہلے جی ہندوؤں کا کلبھوشن یادو ابھی پاکستان کی قید میں ہے، تو جس نے نہ جانے کتنے اٹیک کروائے کراچی کے اندر اور پاکستان کے اندر۔ نمبر 2 پر عیسائیوں کے اندر کروسیڈز کتنی بڑی بڑی جنگیں ہوئیں۔ نمبر 3 کے اوپر جیوز کے حوالے سے کہ جیوز نے کس طرح فلسطین کے اندر مسلمانوں کے اوپر ظلم کر رہے ہیں۔ جرمنی کے اندر ہٹلر نے کس طرح جیوز کو مارا۔ تو ان ہسٹری بھری پڑی ہے، لیکن لیبل صرف مسلمانوں کو کیا جا رہا ہے اسلاموفوبیا کے نام پر، اسلام کے نام پر۔ اب یہ فوبیا ہے کیوں؟ اب یہ بھی جاننا ضروری ہے نا، کیونکہ اسلام کے اندر پین اسلامزم ہے۔ پین اسلامزم کا مطلب یہ ہے کہ اسلام جو ہے وہ پوری دنیا کا ریلیجن ہے، مطلب اسلام پھیل جائے گا۔ تو ان کا ایک طرح سے ڈر ہے کہ اگر اسی طرح مسلمان بڑھتے رہے، کیونکہ اب دنیا کے اندر سب سے زیادہ پھیلنے والا ریلیجن ہے وہ اسلام ہے۔ تو ایک جو ویسٹ دنیا ہے اس کو ایک یہ ڈر ہے کہ مسلمان جس طرح بڑھ رہے ہیں اس طرح تو یہ سارے مسلمان ہو جائیں گے اور ہمارا تو یہاں پر جگہ نہیں بچے گی یا پھر ہم نہیں رہ سکیں گے۔ تو ان کے اندر ایک خود ساختہ ڈر ہے جو ان کو اس بات میں مجبور کرتا ہے کہ اسلام سے ڈرنے کے لیے، مسلمانوں سے ڈرنے کے لیے۔ اور حالانکہ جب وہ خود بعد میں مسلمان ہوتے ہیں تو ان کو پتہ چلتا ہے کہ اسلام سے زیادہ امن پسند اور اسلام سے زیادہ اچھے لوگ تو کہیں ملتے ہی نہیں ہیں، اور مسلمان جو ہیں وہ بہت ہی زیادہ انٹیگریٹڈ اور بہت زیادہ رسپیکٹ کرنے والے لوگ ہیں۔ تو یہ تھا کہ ایسے کون سے ایونٹس ہیں جنہوں نے اس بات کو، اس ڈیفینیشن کو ابھارا۔ تو یہ 1997 کے اندر 1997 کے اندر اسلاموفوبیا کی ڈیفینیشن جو ہے وہ آکسفورڈ ڈکشنری کے اندر ایڈ کی گئی، اور کچھ ایسے ایونٹس ہوئے جس نے مسلمانوں کے اندر ایک بہت ہی غم و غصہ بھرا۔ اور وہ ایونٹس کون سے ہیں جی؟ تو سویڈن کے اندر سن 2007 کے اندر، اگر آپ کو یاد ہو تو کچھ ایک کارٹونسٹ جو ہے لارس ولکس نے کارٹونز پرنٹ کیے نعوذ باللہ سویڈن کے اندر سن 2007 کے اندر۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نعوذ باللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کوئی کارٹون پکچرائز نہیں کر سکتا یا کوئی ایون کی پکچر نہیں بنا سکتا، تو اس نے یہ بنائے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی۔ اس کے علاوہ اور سن 2015 کے اندر ہونے والے واقعات، جیسا کہ سیٹریکل میگزین کے اندر چارلی ہیبڈو نے کارٹونز پکچرائز کیے نعوذ باللہ، جو کہ نبی وسلم کی شان میں گستاخی تھی، اور اس حوالے سے جو مسلمانوں کے طرف سے بہت زیادہ احتجاج ریکارڈ کرایا گیا اور مسلمانوں نے بہت زیادہ شدید رد عمل اپنا دیا اور دینا چاہیے بھی تھا۔ تو اس حوالے سے جو ایک ڈپلومیٹک جو پیش رفت ہوئی، تو مسلمانوں کی طرف سے ایک ڈپلومیٹیکلی بھی اور ایک احتجاج کے طور پر بھی اپنا ریکارڈ کرایا جاتا تھا احتجاج۔ تو جس حوالے سے جو مین جو پیش رفت ہوئی وہ سن 2019 کے اندر ہوئی۔ اور اگر ہم پاکستان کے کنٹیکسٹ میں بات کریں تو سن 2019 کے اندر 27 مارچ کو 74 جو سیشن تھا UN جنرل اسمبلی کا، یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کا، اس کے اندر پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان نے اسپیچ کی، اور انہوں نے بتایا کہ جیسے جب یہ ویسٹرن لوگ فریڈم آف اسپیچ کے نام پر اسلام کی بے حرمتی کرتے ہیں، نبی وسلم کی بے حرمتی کرتے ہیں، تو ہمارے دل پسیج جاتے ہیں، ہمارے دلوں میں تکلیف ہوتی ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ دل کی تکلیف سب سے اوپر ہوتی ہے، سب سے زیادہ تکلیف دہ ہوتا ہے جب آپ کے دل کو تکلیف ہوتی ہے۔ تو اس کے بعد سن 2022 کے اندر یہ ایک انتہائی اہم پیش رفت ہوئی۔ 15 مارچ 2022 کو یونائٹڈ نیشنز کے اندر UN جنرل اسمبلی کے اندر ایک قرارداد پیش کی گئی، جو کہ پاکستان کی طرف سے پاکستان کے جو پرماننٹ ریپرزنٹیٹیو منیر اکرم ہیں، جو کہ UN جنرل اسمبلی میں ہوتے ہیں، انہوں نے OIC کے بہاف پر، آرگنائزیشن آف اسلامی کانفرنس کے بہاف پر ایک قرارداد منظور کی، ٹو کرٹیل اسلاموفوبیا کو کم کرنے کے لیے، اسلاموفوبیا کو ختم کرنے کے لیے ایک قرارداد پیش کی گئی 15 مارچ 2022 کو، اور یہ 15 مارچ 2022 کو ایک ریکگنائز کیا گیا تھا اسلاموفوبیا، کمبیٹ اسلاموفوبیا کے نام سے۔ اب 15 مارچ جو ریسنٹلی گزرا ہے
اس کے حوالے سے کیا تھا. یہ ویڈیو آج ہم نے بنائی ہے کہ 15 مارچ کو کیوں منایا جاتا ہے. تو یہ ایک اسلاموفوبیا کو ختم کرنے کے لیے، کمبیٹ کرنے کے لیے، کم کرنے کے لیے، کرٹیل کرنے کے لیے یہ ڈے منایا جاتا ہے، اور اویئرنیس کے لیے ڈے منایا جاتا ہے. اور اس حوالے سے جو پاکستان کے پرائم منسٹر، ایکس پرائم منسٹر عمران خان کا بڑا کردار رہا، منیر اکرم صاحب کا بڑا کردار رہا، اور آرگنائزیشن آف اسلامک کانفرنس کا بڑا ہاتھ رہا، کہ جنہوں نے اسلام کی ٹرو پکچر پیش کی، اور مسلمانوں کے حوالے سے جو ویسٹ دنیا کے اندر ایک ڈر تھا اس کو ختم کرنے کے لیے، اس کو کم کرنے کے لیے اپنی تقریر کے اندر بھی بہت ہی زیادہ ڈیٹیل میں چیزوں کو سمجھایا. آپ جا کے عمران خان صاحب کی وہ تقریر بھی سن سکتے ہیں UN جنرل اسمبلی کی، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ ٹاپک کتنا زیادہ اہم ہے. تو یہ تھی آج کی ہماری ٹاپک جو تھا اسلاموفوبیا کے اوپر. آپ کو اپنا ٹائم ویسٹ نہیں کرنا چاہیے، اور آپ کو ہمیشہ نالج سیکھنا چاہیے، علم کی چیزیں سیکھنی چاہیے جو کہ آپ کے علم میں اضافہ کرتی ہیں. اور جب آپ چیزیں پڑھتے رہتے ہیں ڈیلی اسلاموفوبیا کے اوپر، اور آپ کو پتہ نہیں ہوتا اسلاموفوبیا ہے کیا، تو آئی ہوپ کہ آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا. تو آپ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کا کیا خیال ہے اس ٹاپک کے بارے میں. اور اگر آپ کو کوئی چیز کی سمجھ نہ آئی ہو تو کائنڈلی کمنٹ ضرور کیجیے گا. آئی ول ایڈریس یور آل کمنٹس. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.